दरस कुरान का 333वां सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह लुक़मान में फरमाया, आयत नंबर 12 से स्टार्ट है। फरमाया वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमता, और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने लुक़मान को हिकमत दी, अनिश्कुर लिल्लाहि, ये कि शुक्र कर वासे अल्लाह के, व मई यशकुर, और जो कोई शुक्र करता है, फ़इन्नमा यशकुरु, फसवाइस के नहीं कि शुक्र करता है, लिनफ्सी ही, वासे फ़ायदे जान अपनी के, व मन कफ़रा फ़इन्नल्लाह, और जो कोई कुफर करे पस बेशक अल्लाह ताला गनीयुल हमीद, बेपरवाह है, तारीफ़ किया गया। हज़रत लुक़मान के बारे में मुफस्सिरीन रहमतुल्लाह अलैह का ख्याल है कि वो नबी ना थे बल्कि एक नेक और दाना शख्स थे जो सूडानी नस्ल से थे। मुक़ातिल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि वो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे थे। 1000 साल की उम्र पाई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में ये बनी इसराइल के काजी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पेशतर भी इनकी हिकमत और दनाई के वाक़यात अरब में मशहूर थे। तो इधर उनका यही ज़िक्र है कि फरमाया कि हमने लुक़मान जो है उसे हिकमत और दनाई दी, ये कि शुक्र कर अपनी जो है ये फरमाना जो है बजरिया अलहाम था या खुद हिकमत दिए जाने का लाजमी नतीजा था। तो कहा कि हिकमत दी तो इसका शुक्र अदा कर अपने रब का, और जो कोई अल्लाह का शुक्र अदा करता है वो शुक्र जो है अपनी जान के फ़ायदे, अपनी ज़ात के फ़ायदे अपने के लिए ही शुक्र करता है, और जो कुफ्र करता है पस बेशक अल्लाह ताला बेपरवाह है, तारीफ़ किया गया। अल्लाह ताला की अगर जो कोई नाशुक्री करता है, कुफ्र करता है, तो अल्लाह ताला की किसी को शुक्र की भी परवाह नहीं है, ना किसी की नाशुक्री की। वो तो जो है खुद ही जो है खूबियों का मालिक है। वइज़ क़ाल लुक़मानु लिब्निही व हुवा याइज़ुहु, और जिस वक्त कहा लुक़मान ने वासे बेटे अपने के और वो नसीहत करता था। ये बेसिक बात है जो हमने जो है सबक आमूज़ जो है पहलू लेना है कि अपने बच्चों के लिए ये चीज़ें अपनाएं, उन्हें दीन का जो है समझ बूझ दें। जैसे लुक़मान जो है उसने अपने जो बेटे को जो नसीहत की, वइज़ क़ाल लुक़मान लिब्निही व हुवा याइज़ुहु, और जिस वक्त कहा लुक़मान ने वासे बेटे अपने के और वो नसीहत करता था, या बनैया ला तुशरिक बिल्लाह। सबसे पहले उसने दर्स तौहीद का अपने बेटे को दिया कि ए छोटे बेटे मेरे, मत शरीक लाना साथ अल्लाह के। इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिरक तो अलबत्ता जुल्म बड़ा ही है, जो जुल्म अजीम है, जो शिरक करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, किसी भी उसकी सिफ्त किसी दूसरे इंसान को की तरफ मंसूब कर देना। वो ही तमाम सिफ्तों का मालिक है, वो ही हाजत रवा मुश्किल कशा, वो से आज़म है हमारा। तो ये सिफ्तें किसी दूसरे की तरफ मंसूब कर देना शिरक है, जुल्म अजीम है। वह वसैनल इंसाना बिवालिदी ही, फिर शिरक के बाद
वो उसे वसीयत की, उसे हुक्म दिया कि इंसान को के बीच वालदैन माँ बाप जो अपने के हमलत हु एहसान करना, भलाई करना, हमलत हूँ वहनन अला वहनिन व फसालुहु फी आइमैनी अनिश्कुरली वाली वालिदई का अलीजल मसीर। और जो है वो उठाती है उसको माँ, उठाती है बोझ उसका सुस्सी और ऊपर सुस्सी के, और दूध छुड़ाना उसका बीच 2 बरस के, ये कि शुक्र कर वासे मेरे और वासे माँ बाप अपने के तरफ मेरी ही फिर आना है। और फिर अल्लाह ताला ने जो है कहा कि इंसान, हुक्म दिया कि इंसान को अपने माँ बाप के साथ जो है अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया, कि वो जो है उठाती है पेट में जो है तकलीफ़ों से थक थक कर जो है उठाती है, और फिर 2 बरस दूध उसे जो पूरा करती है पिलाना। और जे के शुक्र कर वासे मेरे और वासे वालदैन अपने के, मेरा भी शुक्रगुजार बन इस चीज़ के लिए, और वालदैन का भी तरफ मेरी ही फिर आना है। वन जाहदा का अला अंतु श्रिका बी मालिसा लका भी इल्मुन फला तुतीहुमा व साहिबहुमा फिर दुनिया मारूफा। और अगर जो है फरमाया कि अगर जो है तेरे माँ बाप जो है ज़ोर ज़बरदस्ती करें तुझसे ऊपर इस बात के कि ये कि शरीक लाए तू साथ मेरे नहीं, या वासे तेरे साथ उसके कुछ इल्म, बस नहीं मत कहना मानना उन दोनों का, और सोबत रख उनसे भी दुनिया के अच्छी तरह। लेकिन फिर भी जो है उनका कहना शिरक के मामले में नहीं मानना, लेकिन फिर भी उसके साथ जो है दोस्ती रख, सोबती रख जो है अच्छी तरह। वत्ता भी सबीला मन आनाबा अलैजा, और पैरवी कर रहा उस शख्स की के रजू करता है तरफ मेरी, और उसकी राह पर चल जो सीधी राह पर है, जो मेरी तरफ ही रजू करने वाला है, उसके साथ उठ बैठ, मामलात अपने अच्छे रख। सुमा लई मर्जियुकुम व नबीयुकुम बिमा कुंतुम तामलून, फिर तरफ मेरी ही फिर आना है तुम्हारा, बस खबर दूंगा मैं तुमको साथ उस चीज़ के कि थे तुम करते। और फिर जो है ये नेक अमल कमा कर जो है अल्लाह का शुक्र अदा करके वालदैन की जो है तौहीद के बाद जो है अल्लाह ने और हज़रत लुकमान ने जो है अपने बेटे को तौहीद का दर्स दिया। फिर अल्लाह ताला ने ये फरमाया वालदैन के साथ अच्छा सलूक करने का, कि वो कैसे जतनों से जो है मुसीबतों से उठाती है उसे 9 माह तक, और फिर उसका दूध 2 साल पिलाती है। तो ये वालदैन का और मेरा शुक्र अदा कर, क्योंकि मेरी तरफ ही तुमने लौटना है। और जो है अगर वालदैन तुम्हें शिरक की तरफ माइल करें तो ये कहना नहीं मानता, लेकिन उनके साथ जो है अच्छा सलूक रखना है। यही वाक़या जो आ गया याद, कि वो जो है शख्स उस वालदैन की नाफरमानी का सबब बने थे, लेकिन वो गोश्त अच्छा अच्छा रख रहा था। अल्लाह ताला का वो पसंदीदा बंदा ठहरा कि उसने वो अपने आके माँ बाप की सफाई करता और अच्छा अच्छा गोश्त साइड पे रखता था, गाहकों को जो है देता था नॉर्मल, तो अच्छा अच्छा अपने माँ बाप के लिए रखता था। तो फिर खिलाया आके सफाई करके, तो ये अल्लाह के ताला के नज़दीक पसंदीदा शख्स ठहरा, जो अपने वालदैन की जो है चाहे जैसे भी हों, लेकिन उसने अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक रखा, सब्र रखी, और अल्लाह ताला का फरमान उसने जो अपने ऊपर लाजम पकड़ा। वत्ता भी सबीला मन आनाबा, और कहा कि जो मेरी तरफ रुजू करता है, जो मेरा बंदा है, जो नेकियां करता है, जो नेक है, उसकी राह की पैरवी कर, फिर तरफ मेरी फिर आना है तुम्हारा, पास खबर दूंगा तुमको साथ चीज़ के थे तुम करते, जो अच्छे उसका बदला, जो अच्छे काम करके आओगे तो मैं तुम्हें उसका अच्छा बदला दूंगा। या बनी या फिर ये आपने वो अल्लाह की नसीहत बीच में आ गई, तौहीद का
درس دیا اپنے بیٹے کو، پھر 2 آیات میں اللہ تعالیٰ کے احکام آئے، تو یا بنی انہا، پھر اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں، بے شک وہ ان تاکو مسقال حبت من اردل فتکن فی صخرتی او فی السماواتی او فی الارض یاتی بخلا، اے چھوٹے بیٹے میرے، اگر وہ چھوٹی چیز اگر ہوئی برابر ایک دانے رائی کے، بس ہو بیچ پتھر کے یا بیچ آسمانوں کے یا بیچ زمین کے، لے آتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ قیامت کو اس کا حساب لینے کے لیے حاضر کر لے گا، چاہے وہ جیسی بھی ہو، 7 زمینوں کے تلے ہو، ایک پتھر پر ہو، جدھر بھی ہوگا عمل رائی دانے کے برابر، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اسے لے آئے گا۔ ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ تعالیٰ باریک بین خبردار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو ہر معاملہ دیکھنے والا ہے، اس پر کوئی سیڑھی اور جو ہے کی ضرورت نہیں، کسی بھی بزرگ کی جو ہے توسط کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ تو خود ہی سارے معاملے جو ہے انسان کے عمل جو ہے ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اللہ دیکھتا ہے، اور وہ حاضر کر لے گا رائی کے دانے کے برابر۔ تو پھر کیا گنجائش رہ جاتی ہے؟ کون جاہلیت پھیلا رہا ہے ایسی سیڑھیوں کی؟ تو ایک اللہ رائی کے دانے کے برابر بھی خبر رکھتا ہے اپنے بندے کے معاملے کا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، میں تو باریک بین جو نظر والا اور خبردار ہوں ہر چیز کے معاملے میں، بندے کے لیے رائی کے دانے کی بھی میں خبر رکھتا ہوں۔ یا بنیا اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہی عن المنکر، اے چھوٹے بیٹے میرے، قائم کر نماز کو اور جو ہے حکم کا ساتھ بلائی کے، اور منع کر برائی سے، لوگوں کو اچھی بات کا حکم کرتا رہے اور برے کاموں سے منع کرتے رہے، اور نماز ادا کر، واصبر، اور صبر کر، علی ما اصابک، جو تمہیں اس معاملے میں جو مصیبتیں آئیں، کوئی تکلیف پہنچے تو اس معاملے میں صبر کر، ان ذالک من عزم الامور، بے شک یہ عزم کے کاموں میں ہے، ضروری کام ہے۔ ولا تصغر خدک للناس ولا تمشی، اور مت موڑ گالوں اپنے کو لوگوں سے اپنے گال نہ پھلا، کوئی جو ہے لوگ جو ہے کے معاملے میں، ان کے ساتھ تعلقات میں، ان کے ساتھ جو ہے کے ساتھ جو ہے تعلقات جو ہے ہوں، تو ان سے اپنے جو ہے گال نہ پھلا، ان کے ساتھ جو ہے غصہ نہ کر، اپنے جو ہے تکبر اور نہ کر ان کے ساتھ والا سلوک، اور مت چل جو ہے بے زمین کے اطراع کر، اور جو اطراع کر اکڑ کر جو ہے زمین پر نہ چل، ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، بس بے شک اللہ تعالیٰ نہیں دوست رکھتا ہر تکبر کرنے والے، شہی کرنے والے کو۔ تو یہ جو ہے لقمان نے جو اپنی بیٹے کو نصیحتیں کی ہیں، یہ ہمارے لیے جو ہے درس ہے، ہمارے لیے سبق آموز واقعہ ہے کہ انہوں نے توحید کا درس دیا، پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں جو ہے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا، کہ کیسے وہ جو ہے جتنوں سے تمہیں اٹھاتی ہے، پھر پالتی ہے، دودھ پلاتی ہے 2 سال، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر ماں باپ بھی اس طرف شرک کی طرف مائل کریں تو ان کا کہنا نہیں مانتا نہ، لیکن ان کے ساتھ یہ نہیں کہ تعلقات ختم کر لینے ہیں، بلکہ ان کے ساتھ معاملہ اچھی ہی رکھنا ہے، اچھی ہی صحبت ان کے ساتھ رکھنی ہے اپنے والدین کے ساتھ۔ پھر آگے بیٹے کو پھر اس 16 آیت میں پھر اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ اللہ تعالیٰ کے رائی کے دانے کے برابر بھی جو عمل ہوگا، جو بھی کام ہوگا، وہ اللہ کی نگاہ میں ہے، چاہے پتھر میں ہو، جدھر بھی آسمان و زمین میں ہو، اللہ تعالیٰ اس جو ہے حاضر کر لے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ہر خبر باریک بین ہے،
छोटी से राय के दाने के बराबर भी अपने बंदे की खबर रखता है। फिर कोई गुंजाइश नहीं किसी बुजुर्ग की सीढ़ी की रह जाती इस आयत के रूह से। तो खुदारा ये जो अल्लाह की चिट्ठी आई है इसकी तरफ तदब्बुर कीजिए और इसे पर अमल कीजिए ताकि हमारा दीन जो है दुरुस्त हो और अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो और हम जो है काफरों पर गलबा पा लें जो हम पस्तियों में जा गिरे हैं अपने इन्हीं अमल की वजह से, शिरक करने की वजह से, जो कि जुल्म अजीम है। राई के दाने के बराबर भी शिरक जो है उसको अल्लाह ने जो है माफ़ नहीं करना। फिर आगे नमाज की नसीहत की और फिर कहा कि आपने अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का जो है तौर तरीका जो है अपनी ज़िंदगी में राजगार। अगर इस मामले में कोई आ जाए सख्ती जो है तो उसमें जो है सब्र कार कोई इसमें जो है तो उस पर आफत आ पड़े तो इस पर सब्र कार हो ये कि अज़म के कामों में से ये है। तो आगे कहा कि लोगों के साथ जो है मुंह ना बना, उनके साथ तकबर वाला मामला ना कर, बल्कि उनके साथ जो है नरमी कर और ज़मीन पर चलने का तरीका बताया कि इतरा करना चल, आजिज़ी से चल। अल्लाह ताला नहीं दोस्त नहीं रखता जो है तकबर करने वाले और जो शही हो रहे हैं उनको अल्लाह पसंद नहीं करता। तो दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस पर अमल पैरा होने की हुद तौफीक अता फरमाए और अपने बच्चों को हम इस कुरान पाक की स्टोरियाँ सुनाए। हज़रत लुकमान ने क्या इस्लामी स्टोरी अपने बच्चे को बता कर जो है अमल करने की जो है उसे अमल पैरा होने की जो है तलकीन की, नसीहत की, वसीयत की। तो हमें भी अपना जो दीन है वली बनकर माँ बाप को जो है अपने बच्चों में राइज करना चाहिए, उन्हें बता देना चाहिए कि हमारा दीन क्या है, क्या इसकी हैसियत है, क्या शक्ल है, हमने यही अपनाना है दीन और इसी को लागू पकड़ना है। ये नहीं कि हम एक ही दिन अपनी मर्जियों से दीन बना ले, हम कब्रों परस्ती पे चले जाएं जिसका कहीं कुरान में चिट्ठी में कहीं जिक्र ही नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं राई के दाने के बराबर अपने बंदे को का जो है खबर रखता हूँ, पेशानी से मैंने हर बंदे को पकड़ रखा है। जो दो बंदे की महफिल होती है तीसरा मैं उसमें मौजूद होता हूँ। तो वाइजा साल के बाद ये फ़ानी करीब अजीब दावत दाइजा दानी फल सजीबुली अलजुमिनु बिल्लाह यशुदून कि ये अपना कर अल्लाह पर पुख्ता ईमान यकीन रख के क्या हम पाएंगे, भलाइयाँ पाएंगे। तभी हमें भलाइयाँ नसीब होंगी कि हम अल्लाह को अपने करीब समझे और उस पर ही जो है ये इस चिट्ठी के मुताबिक जो है राई के दाने के बराबर भी शिरक न लाएं, क्योंकि राई के दाने के बराबर अल्लाह अपने बंदे के मामलात की खबर रखता है। तो उसी से मांगे, उसी से जो है बातें करके कुर्ब उसका हासिल करें। तो क्या अल्लाह ताला क्या नहीं सुनता? अल्लाह ताला सुनता है, लेकिन जो है कुछ मामलात अल्लाह ने जो है मसलहत के तहत कुछ हमारे लिए अच्छा नहीं होता तो नहीं हमें वो हमारे लिए मुसखर करता, अता करता। तो इसमें अल्लाह का दोष नहीं है। एक इधर ही वाक़या याद आ गया कि अल्लाह ताला जो है दुआएं एक तो फौरी सुन लेता है, दूसरी जो है उसमें जो है किसी और ज़रिए की तरफ वो निकाल के हमारे लिए तहफ़ीफ़ और आसानी कर देता है। ऐसे ही शख्स का बैल मार गया, रोने लगा, मेरी कमाई का ज़रिया जो है ख़त्म हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो एक फरिश्ता अल्लाह ने भेजा, कहा कि तुम्हें जो है इसलिए तुम्हारी जो है सख्ती कर दी, तेरे बेटे को मारना था, लेकिन तुम्हारी दुआओं की वजह से जो तुमने जारी रखी ख़त्म ना की तो वस्ताइनो बिसब्री
ایسے ہی یہی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ سے وصلات صبر کے ساتھ نماز میں جو ہے اللہ سے مدد چاہو تو صبر کرنا چاہیے. تو اس نے دعائیں جاری رکھی، ختم نہ کی. تو کہا یہ تمہاری دعاؤں کے نتیجے کی وجہ سے ہم نے تمہاری جو سختی میں تخفیف کر دی، آسانی کر دی. تمہارے بیٹے کی جان لینی تھی اور تمہارا بیل مار دیا، تو یہ تخفیف ہی اس پہ ہوئی، آسانی ہوئی. اور تیسری وہ دعائیں کہ اللہ ادھر قبول نہیں کرے گا مسلط کے تحت، تو پھر اس کا اجر جو ہمیں جو ہے قیامت والے دن دے گا. تو بندہ اتنی نوازشیں دیکھ کر کہے گا کہ کاش میری کوئی بھی دعا دنیا میں قبول نہ ہوئی ہوتی. تو میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے میری دعاؤں کا توقع سے بڑھ کر صلہ دیا ہے. تو ایسے ہی یہ 3 قسم کی دعائیں ہوتی ہیں. تو ہمیں جو ہے اس سے ہو کر بے صبرا اور کہیں اور در نہیں جا پکڑنا چاہیے، بلکہ ہمیں جو ہے اللہ کا در پکڑنا چاہیے، اسے ہی کو جو ہے پکارنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ سے جذب ایمان سے مانگا جائے تو اللہ تعالیٰ قبولیت، شرف قبولیت بخشتے ہیں. تو تہجد میں آ جائیں، نفل 2 پڑھ کے اللہ سے دعا کریں، فرضوں کے بعد دعا کریں، تو یہ شرف قبولیت ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پر جو ہے بھروسہ کرنے کی، اور یہ دین اپنے بچوں میں جیسے حضرت لقمان نے تحویل کی یا نصیحت کی، ویسے ہی ہمیں اپنے بچوں کو دل سے روشناس کروانا چاہیے، تاکہ دین اسلام کا بول بالا ہو، اور ہم جو پستیوں میں جا گرے ہیں اللہ تعالیٰ اسے ہمیں اپنے انہی نیک عملوں کی وجہ سے نکال دے، اور ہم اسلام کا دوبارہ غلبہ ہو جائے اور بول بالا ہو جائے. تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں. لا یؤمنون بہ وقد خلت سنت الاولین، نہیں مان لاتے ساتھ اس کے، اور تحقیق گزر گئی ہیں عادت پہلو کی. وَلَوْ فَتَحْنَا، اور اگر کھول دیں ہم علیہم اوپر ان کے باب دروازے من السماء آسمان کے، فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ، پس دن کو ہو جائیں گے بیچ اس کے چڑھے ہوئے. لَقَالُوا، البتہ کہیں گے، اِنَّمَا سُكِّرَتْ، سوائے کہ نہیں کہ مست ہو گئی ہیں، ابصارنا آنکھیں ہماری، بل نحن، بلکہ ہم قوم مسحورون، ایک قوم ہے سحر کیے ہوئے. وَلَقَدْ جَعَلْنَا، البتہ کیے ہم نے، فِي السَّمَاءِ، بیچ آسمان کے، بروجن برج، وَزَيَّنَّاهَا، زینت دی ہم نے، لِلنَّاظِرِينَ، واسطے دیکھنے والوں کے، وَحَفِظْنَاهَا، اور محفوظ رکھا ہم نے اس کو، وَحَفِظْنَاهَا، اور محفوظ رکھا ہم نے اس کو، من کل شیطان الرجیم، ہر ایک شیطان راندے گئے سے، الا من استرق السمع، مگر جس نے چرا لیا سننے کو، فاتبعہ، پس پیچھے لگتا ہے اس کے، شہاب مبین، شعلہ ظاہر. جیسے کہ ہم اکثر آسمان میں دیکھیں تو ایسے جو ہے چنگاری سی آسمان سے جو ہے نکلتی ہے، تو وہ شیطان کو ہی جو ہے مارا جاتا ہے شعلہ، کہ وہ سننے کے لیے جو ہے اللہ کی اور فرشتوں کی باتیں سننے کے لیے جاتے ہیں. تو پھر وہ بھاگتے ہیں جب انہیں چنگاری ماری جاتی ہے. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ، اور زمین کو بچھایا ہم نے اس کو، اور ڈالے ہم نے بیچ اس کے، رواسیہ پہاڑ، وَأَنبَتْنَا، اور اگائی ہم نے، فیہا بیچ اس کے، من کل شیء، ہر ایک چیز، موزون وزن والی. وَجَعَلْنَا لَكُمْ، اور کی ہم نے واسطے تمہارے، فیہا معیشہ، بیچ اس کے معیشتیں، وَمَن لَسْتُمْ لَهُ،
اور جو کہ اور اس کو کہ نہیں تم واسے اس کے برازقین رزق دینے والے. وَإِن مِّن شَيْءٍ اور نہیں کوئی چیز إِلَّا عِندَنَا مگر نزدیک ہمارے ہیں خزائنُہا خزانے اس کے وَمَا نُنَزِّلُهُ اور نہیں اتارتے ہم اس کو إِلَّا بِقَدَرٍ معلوم مگر ساتھ اندازے معلوم کے. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ اور بھیجا ہم نے باؤ کو لواقیہ بوجھل کرنے والی فَأَنزَلْنَا پس اتارا ہم نے من السماء آسمان سے من السماء ماء فَاسْقَيْنَاكُمُوهُ اور اتارا ہم نے آسمان سے پانی پس پلایا ہم نے تم کو وہ وَأَنْتُمْ اور نہیں تم اس کو لَهُ بِحَافِظِينَ ذخیرہ کرنے والے. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ اور تحقیق ہم زندہ کرتے ہیں اور مارتے ہیں وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ اور ہم ہی وارث ہیں. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ اور بتا تحقیق ہم جانتے ہیں آگے بڑھ جانے والوں کو منکم تم میں سے. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ اور بتا تحقیق ہم جانتے ہیں پیچھے رہنے والوں کو. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ اور تحقیق اور بے شک رب تیرا وہی اکٹھا کرے گا ان کو. انہ بے شک وہ حکیم علیم حکمت والا جاننے والا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اور بتا تحقیق پیدا کیا ہم نے آدمی کو من صلصال بجنے والی مٹی سے من حمأ مسنون جو بنی تھی کیچڑ سڑے ہوئے سے. والجان اور جنوں کو پیدا کیا ہم نے خلقناہ من قبل پہلے اس سے من نار سموم آگ لوؤں کی سے. وَإِذْ قَالَ جس وقت کہا ربو کا رب تیرے نے للملائکتی واسے فرشتوں کے انی خالق بشرن بے شک میں پیدا کرنے والا ہوں آدمی کو. بشرن آدمی انی خالق بشرن بے شک میں پیدا کرنے والا ہوں آدمی کو من صلصال من حمأ مسنون بجنے والی مٹی سے جو بنی تھی کیچڑ سڑے ہوئے سے. فائزہ سویتہ پر جب درست کر لوں میں اس کو ونفخت اور پھونک دوں فیہ بیچ اس کے من روحی روح اپنی سے فقعوا پس گر پڑنا لہو ساجدین سجدہ کرنے والے واسے اس کے. فسجد الملائکۃ پس سجدہ کیا فرشتوں کلہم اجمعون سب ساروں نے. آیت تشریح اور دعا کی طرف بڑھ اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ آپ ان کے استہزاء و تکذیب سے رنجیدہ خاطر نہ ہوئیے. اگر قرآن پر ایمان نہ لائیں تو اس سے پہلے بھی ایسی عادت پہلی امتوں کی گزر چکی ہے. فرمایا اگر ان پر آسمان کا دروازہ کھول دیں تو دن دہاڑے آسمان چڑھتے رہیں گے تو بھی ایمان نہیں لانے والے بلکہ کہیں گے ہماری آنکھیں متوالی ہو گئیں مست ہو گئیں بس سحر جادو کیا ہوا. ہم نے آسمان میں برج بنائے اس تاروں سے دیکھنے والوں کے لیے آراستہ کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ کوئی حکم فرشتوں کو صادر کرتے ہیں شیاطین اس بات کو چرانے کے لیے بھاگتے ہیں. پھر کوئی بات چرا کر نجومی کاہن کے کان میں ڈال دیتے ہیں پھر وہ لوگوں کو جو ہے جھوٹ ملا کر بتاتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما اللہم رب زدنا علما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہ ہماری دنیا اور آخرت جو ہے
بہترین بنا دے، لا بے ذکر اللہ تطمئن القلوب کے تحت شراحتوں والی بنا دے، یا حیو یا قیوم برحمتی کا سگیس، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، عذب الباس رب الناس وشفی انت شافی، لا شفاء شفاء لا یغادر سقما۔ اللہ سے تو تندرستیوں سے ہماری زندگیاں جو ہے مزین کر دے، اللہ تو ہمارے مریضوں کو بھی اللہ سے تو تندرستیوں سے مالا مال فرما، اللہ سے تو سلامتیاں دے دے، ہر برکت والیاں زندگیاں دے، اللہ مکمل کاملہ عاجلہ شفائیں دے، اللہ تو اپنے بڑے کرم سے نواز، اپنے سایہ رحمت میں رکھ، اللہ اپنے بڑے فضل سے نوازے، خاص فضل سے نوازے، حسرہ رحمت کا سایہ رکھنا، پردیسیوں کو اپنے زمان میں رکھنا، اللہ اولاد سمیت سے تو سلامتیاں دینا، ہر برکت والیاں زندگیاں دینا، اللہ جن بچوں کو رشتے نہیں ہوتے ان کے نیک رشتے کر لیا، اللہ بے اولادوں کو نسل اولاد سے نوازے، اللہ تو ہم پر کرم فرما، ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، پاکستان کی تو فضل فرما، اللہ اس کے بچے بچیوں کو اللہ محبت الہی اور محبت رسول اوڑھنے کی اپنے سروں پہ جسموں پہ ڈالنے کی توفیق عطا فرما، بنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، انما اشکو بثی وحزنی اللہ، اللہم انا نجعلک فی نور ونعوذ بک من شرورہم وصبر جمیل واللہ المستعان ولا متصور، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، نفہم دل میں ظفر فرمان دارج پہ پنجا مارج پہ یا تو ولی و نصیر بن جا، اللہ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم وہ طاقت تیرے خزانے بڑے بڑے ہیں، اللہ اپنے خزانوں میں سے اچھے اچھے کھانوں کا رزق، اچھے اچھے پہناووں کا رزق، اچھے اچھے پھلوں کا رزق کثرت سے دے، اللہ تیرے خزانے بڑے بڑے ہیں، اس میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اللہ تو ہمیں وہ طاقت ہے جو ہمارے لیے بہترین سازگار بنا دے، ہمارے لیے جو ہمارے لیے اچھا ہے، اللہ آسانیاں کر دے، آسانیاں بانٹنے والا بنا، شکر گزار بندوں میں شامل کر لے، اللہ کسی کا امتحان نہ کرنا، اللہ مزدوری محتاجی سے بچانا، اپنے محتاجی میں رکھنا، اللہ کسی کا امتحان نہ کرنا، رحم فرما دے، اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا، نیک نمازی بنا، اللہ دین کا عالم بنا، اللہ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو کامیابیاں کامرانیاں دے کے عہدے پہ فائز کرنا، اللہ عہدے پہ فائز کرنا، اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔